السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ہوگی نصیب اس کو شفاعت رسول کی, ہوگی نصیب اس کو شفاعت رسول کی, جو بھی کرے گا دل سے اطاعت رسول کی, جو بھی کرے گا دل رسول کی, تا عمر اپنی آنکھ نہ کھولوں گا پھر کبھی, تا عمر اپنی آنکھ نہ کھولوں گا پھر کبھی, ہو جائے خواب میں جو زیارت رسول کی, ہو جائے خواب میں کی آگ کیسے جلا پائے گی اسے, دوزخ کی آگ کیسے جلا پائے گی اسے, دوزخ کی آگ کیسے جلا پائے گی اسے, جس دل میں بس گئی بس گئی ہو محبت رسول کی. اور یہ شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائے کہ یہ روز دیکھ رہے ہیں مدینے کی رونقیں, یہ روز دیکھ رہے ہیں مدینے کی رونقیں, ہو مجھ کو ہو مجھ غلام پر بھی عنایت رسول کی, ہو مجھ غلام پر بھی عنایت رسول کی, تا عمر ایسی آنکھ کو چوما کروں نما, جس کو ہوئی ہو خواب میں زیارت رسول کی, جس کو ہوئی ہو خواب میں زیارت رسول کی, جو بھی کرے گا دل سے اطاعت رسول کی, ہوگی نصیب اس کو شفاعت رسول کی. السلام علیکم.